बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उर्दू स्टोरी प्लस में खुश आमदीद। आज मैं आपके लिए एक और सच्ची कहानी लेकर हाजिर हुई हूँ। उम्मीद है कि कहानी आपको ज़रूर पसंद आएगी। कहानी पसंद आने की सूरत में इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस तरह की मज़ीद कहानियाँ सुनने के लिए हमारे चैनल उर्दू स्टोरी प्लस को सब्सक्राइब कीजिए। फैसल मेरे चचाजाद भाई हैं। एक रोज़ वो मिलने आए तो बताने लगे कि मैं छुट्टी पर आया हूँ। सऊदी अरेबिया में जिस पाकिस्तानी हस्पताल में मेरी तैनाती है, उसके इंचार्ज डॉक्टर लतीफ़ हमारे शहर से ताल्लुक़ रखते हैं। वो गुज़िश्ता 8 बरसों से वहाँ हैं। अब तक वो 8 हज कर चुके हैं। एक दिन मैंने डॉक्टर लतीफ़ से सवाल किया कि क्या उन्होंने सऊदी अरेबिया आने के लिए यकीनन दुआएं मांगी होंगी, तो उन्होंने जवाब में मुस्कुराकर कहा, मैंने ऐसी कोई दुआ नहीं मांगी। मैं हर हाल में मुतमईन रहने वाला आदमी हूँ। जो मिला अल्लाह की तरफ से मिला। मैं उम्रे पर जाना चाहता था। रकम कम थी तो रकम का बंदोबस्त बड़े भाई ने कर दिया, मगर मेरी कम नसीबी कि कुछ ऐसे इखराजात आ पड़े कि मैं जा नहीं सका। यूँ रकम खर्च हो गई। तब एक देहाती बुढ़िया ने दुआ की सूरत में मेरी सिफारिश की। बस उसी मजलूम की दुआ कबूल हो गई और मैं मालामाल हो गया। ये एक ठिठुरती रात थी। मैं सिविल अस्पताल ओकाड़ा में ड्यूटी पर मौजूद था। रात 12 बजे के बाद एक मरीज़ एमरजेंसी वार्ड में लाया गया। ये एक देहाती नौजवान था जिसे उसके सगे भाई ने चाकू के मुसलसल वार करके शदीद ज़ख्मी कर दिया था। उसको दिल के करीब ज़ख्म था और खून मुसलसल बह रहा था। रात के 1 बजे के लगभग मैंने अस्पताल कॉलोनी में जाकर सर्जन को जगाया। उन्होंने हमारे साथ मिलकर उसकी सर्जरी की। दिल के करीब मुतादिद ज़ख्मों के बावजूद अल्लाह ताला ने उसके दिल को महफूज रखा। इस अमर पर सबको हैरत और मुसर्रत थी। कामयाब ऑपरेशन के बाद जब हम थिएटर से निकले तो एक हंसता हाल देहाती औरत ऑपरेशन थिएटर के बाहर मौजूद थी। हमें देखकर उम्मीद भरे लहजे में सवाल किया, डॉक्टर साहब, क्या मेरा पुत्र बच वैसी? हाँ अम्मा, उसका ऑपरेशन कामयाब हो गया है। इतना कहकर डॉक्टर आगे बढ़ गए। सर्जन ने एक और डॉक्टर के ज़िम्मे मरीज़ की देखभाल का फ़र्ज़ सौंपा और मैं अस्पताल से घर आकर अपने मकान में सो गया। सुबह जब मैं अस्पताल जाने को तैयार होकर घर से निकला तो ये देखकर हैरत हुई कि हंसता हाल बूढ़ी मेरे मकान की दीवार के साथ टेक लगाई बैठी है। वो औरत बूढ़ी थी जिसकी उम्र 70 साल से ऊपर थी। रात भर यूं ही सर्दी में ठिठुरती रही। एक बार दिल खौफ के मारे लरस गया। मेरी कदमों की आहट से वो चौंकी और जो बात उसके मुंह से निकली वो ये थी, डॉक्टर लतीफ़, मेरा पुत्र बच वैसी? मतलब क्या मेरा बेटा बच जाएगा? उसकी आवाज़ में कुछ ऐसा तासुर था कि रिक्कते कल्बी का आलम तारी हो गया। तसल्ली देते हुए मैंने कहा, अम्मा जी, आपके बेटे का ऑपरेशन कामयाब हो गया है, आप फिक्र मत करो, अल्लाह की रहमत से वो बच जाएगा। तभी ख्याल आया, ये औरत तो रात भर भूखी प्यासी मेरे दर पर पड़ी रही है। ये सोचकर मैंने पूछा, अम्मा, क्या नाश्ता करोगी? वो तुरंत बोली, जी डॉक्टर पुत्र, नाश्ता तो करूँगी, बहुत भूख लगी है। मैं बूढ़ी अम्मा को घर के अंदर ले आया, नाश्ता करवाया। उसके बाद उसे साथ लेकर अस्पताल आ गया ताकि उसे उसके बेटे से मिलवा दूँ। जब मैंने उसके हमरा मुतल्लिका वार्ड का दौरा किया जहाँ उसका लखते जिगर बिस्तर पर पड़ा था, तो उसे देखकर बूढ़ी माँ की आंखें आंसू से लबरेज हो गईं। उसने पुकारा, करम पुत्र, आंखें खोल। माँ की आवाज़ पर नौजवान ने आंखें खोल दी, जैसे उसे भी ममता की पुकार का इंतज़ार था। वो बात नहीं कर सकता था। आहिस्ता से हाथ हिलाकर गोया माँ को तसल्ली थी। बुढ़िया के चेहरे पर खफीफ सी मुस्कुराहट फैल गई। अपने बेटे को जिंदा पाकर वो सुकून में आ गई थी। मैं उसको वार्ड से बाहर लाया ताकि उसका बेटा डिस्टर्ब ना हो। उस वक्त उसे मुकम्मल सुकून की ज़रूरत थी। बाहर आकर मैंने उस अम्मा से पूछा, कोई मसला हो तो बताना।
وہ بولی، بیٹا کل رات جب میں اپنے زخمی بیٹے کو ہمسائے کے ٹریکٹر میں یہاں لائی تھی، ہمسائے ہمیں چھوڑ کر چلے گئے، تب آپ کے ڈسپینسر نے مجھ سے سارے پیسے چھین لیے اور دھمکی دی کہ اگر تم نے اس رقم کے بارے میں کسی کو بتایا تو میں تم پر اور تمہارے دوسرے بیٹے پر ارادہ قتل کا پرچہ کٹوا دوں گا، تم دونوں اور تمہارے گھر والے سب جیل چلے جائیں گے۔ یہ تو دو بھائیوں کا جھگڑا تھا، گھر کی عورتوں بچیوں کا کیا دوش۔ اس کا بیان سن کر میرے غصے کی انتہا نہ رہی۔ اسی وقت اس سنگ دل لالچی ڈسپینسر کو بلوایا اور گریبان سے پکڑ کر اپنے کمرے میں لے گیا۔ اسے تھپڑ مار کر کہا، جو رقم تم نے بڑھیا سے ہتھیائی ہے وہ فوراً نکالو ورنہ نوکری سے نکلوا دوں گا۔ میں نے اس کی جیب سے رقم نکال کر بڑھیا کو دے دی۔ اس نے رقم گن کر اپنے پاس رکھ لی۔ چھینی ہوئی رقم اس کے حوالے کی تو اس کی آنکھوں میں چمک آ گئی۔ وہ آلتی پالتی مار کر زمین پر بیٹھ گئی اور جھولی پھیلا کر نگاہیں آسمان کی طرف اٹھا دیں۔ اشک بار آنکھوں اور لرزتے ہاتھوں کی دعائیا انداز میں پھیلا کر بولی، ڈاکٹر لطیف، اللہ سائیں تیکو 7 حج کروائے، آمین۔ میں نے اس وقت تو اس کے کہے الفاظ پر غور نہ کیا، کیونکہ حیرت کے سمندر میں ڈوبا ہوا تھا، یہ سوچ کر کہ کسی غریب مصیبت زدہ کے لیے یہ رقم کسی قارون کے خزانے سے کم نہ تھی۔ غضب ہے کہ اس سفاک شخص نے ایسے کڑے وقت میں اس بے کس عورت سے رقم چھینی۔ گھر جا کر میں نے بڑھیا کی دعا پر غور کیا، شاید اس خاتون کو حج پر جانے کی شدید خواہش تھی، تبھی اس نے مجھے ایسی دعا دی تھی۔ یہ اس خاتون کی دعا کی قبولیت کی گھڑی تھی۔ میں کافی عرصہ سے کوشاں تھا کہ عرب امارات یا کسی بیرون ملک میں مجھے کام کرنے کا موقع میسر آ جائے۔ میں کئی درخواستیں دے چکا تھا مگر مراد بھر نہ آئی تھی۔ اچانک ایک ہفتے بعد مجھے میرے ہسپتال سے لیٹر ملا کہ آپ کو سعودی عربیہ 3 سال کے لیے بھجوا رہے ہیں۔ پھر یہ عرصہ بڑھتا رہا۔ میں نے یہاں تک 7 حج کر لیے اور یہ 8واں حج کیا ہے۔ عجب ہے کہ روحانی برکات اور فیوز کے ساتھ ساتھ میرے مالی فوائد بھی بڑھتے گئے۔ اللہ نے مجھے مالا مال کر دیا۔ اس بار وطن واپسی پر ہسپتال جا کر میں نے گزشتہ 8 سالہ مریضوں کی فائلیں منگوائیں تاکہ میں اس بوڑھی اماں کے کوائف اور گھر کا پتہ تلاش کر سکوں۔ اس خاتون سے رابطہ کر کے میں اس کا حال جاننا چاہتا تھا تاکہ اگر اسے میری مدد کی ضرورت ہے تو میں اس کی مالی امداد کروں اور اسے بتاؤں کہ اماں، تمہاری دی ہوئی دعا مجھے لگ گئی ہے، میں نے 7 نہیں 8 حج کر لیے ہیں۔ میں نے اس کے کوائف چھاننے میں 2-4 دن صرف کر دیے مگر اس کے کوائف تلاش کرنے میں مجھے ناکامی ہوئی۔ میں ڈاکٹر لطیف کی باتیں دل کے کانوں سے سن رہی تھی۔ ان کی باتیں سن کر میں نے دل سے دعا کی، یا اللہ میرے بچوں کو کامیاب کرنا۔ میرے بچے تو ڈاکٹر بننے کا خواب دیکھ رہے ہیں، اللہ ان کو کامیابی عطا کرے، کیونکہ جیسے ڈاکٹر لوگوں کی مدد کرتے ہیں، ان کے زخموں کا علاج کرتے ہیں اور اس بڑھیا جیسے لاچار لوگوں کی مدد کرتے ہیں، ان کو کتنے لوگوں کی دعائیں ملتی ہوں گی، کتنے ہی لوگ جھولی پھیلا کر خداوند سے نہ جانے ان مسیحاؤں کے لیے کیا کیا مانگتے ہوں گے۔ شاید وہ بھی قبولیت کی گھڑی تھی کہ میری دعا قبول ہو گئی۔ میرا بڑا بیٹا واصف پڑھائی میں بہت دلچسپی رکھتا تھا۔ اس کی دلچسپی جنون کی حد تک تھی اور ایک دن اس کی محنت رنگ لے آئی۔ انٹر اچھے نمبروں سے پاس کرنے کے بعد اسے گورنمنٹ میڈیکل کالج میں داخلہ مل گیا۔ 5 سال کیسے گزرے پتہ ہی نہیں چلا اور پھر وہ دن بھی آ گیا جب میرا بیٹا ایک کامیاب ڈاکٹر بن گیا۔ اس دن میں کتنی خوش تھی بتا نہیں سکتی۔ ڈاکٹر لطیف کی سنائی ہوئی کہانی مجھے بار بار یاد آ رہی تھی۔ میرا بیٹا کچھ سال کی پریکٹس کے بعد ایک مشہور سرجن بن گیا۔ اس نے اپنے ہی محکمے کی ایک سرجن لیڈی ڈاکٹر سے شادی کر لی۔ اللہ کا شکر ہے اب میرے دونوں بچے کامیاب ڈاکٹر ہیں اور دن رات لوگوں کی دعائیں حاصل کرتے ہیں۔ میں اللہ سے دعا کرتی ہوں کہ اللہ مجھے بھی اپنے گھر کی زیارت کروائے۔ میں نے خود تو کسی کی مدد نہیں کی
مگر میں اپنے طور سے جو کر سکتی تھی اپنے بیٹے کی بہترین تربیت کی صورت میں نے اس معاشرے کی بھلائی کے لیے کر دیا۔ میں نے 10 بار ڈاکٹر لطیف کی کہانی اپنے بیٹے کو سنائی تھی۔ اس سے ملتی جلتی کئی کہانیاں میں اپنے بیٹے کے ذہن میں اتار چکی تھی۔ شاید اسی وجہ سے میرا بیٹا بڑا ہو کر ڈاکٹر بننا چاہتا تھا، کیونکہ اس کے دل میں ڈاکٹر کا کردار ایک ہیرو جیسا تھا۔ میں خواتین سے یہی کہوں گی کہ اپنے بچوں کی بہترین تربیت کریں، کیونکہ یہ کام آپ کے علاوہ کوئی نہیں کر سکتا۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو ہماری ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔